लाइक करें, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। गौसे पाक रदी अल्लाह ताला अन्हु औलिया की सफ़ में से वो बड़े आदमी हैं कि जहाँ जहाँ लोग अल्लाह की तौहीद को मानते हैं, मुस्तफ़ा करीम की रिसालत को मानते हैं, वहाँ वहाँ गौसे आज़म की करामत को भी मानते हैं। हुजूर गौसे आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हु बड़े बचपन से ही, बड़े शुरू से ही, क्योंकि वक्त काफ़ी ज़्यादा हो गया है, बहुत तफसील के साथ बातें नहीं करनी, बड़े शुरू से ही अल्लाह ताला ने जिन लोगों से काम लेना होता है ना, खुद ही ले लेता है। शुरू से ही कुछ असबाब ऐसे बनाता है, उनकी निगरानी इस तरह करता है, जहाँ पहुँचाना होता है उन्हें खुद ही पहुँचा देता है। गौसे आज़म की ज़िंदगी में चंद पहलू बड़े शानदार हैं जो हमारे चूँकि समझने वाले हैं, इसलिए वो दो एक बातें बड़ी जल्दी से अर्ज़ करने की कोशिश करूँगा। पहली बात, हुज़ूर गौसे आज़म ने सबक ये दिया है कि सोच अल्लाह वालों के बारे में हमेशा अच्छी रखना। अल्लाह वालों के बारे में सोच हमेशा, हमें ना अब सिखाया ये जा रहा है कि पुराने सारे ही गलत थे। दाता साहब के उर्स को होते हुए 1000 साल होने को है, यानी 1000 साल से उर्स हो रहा है। 1450 साल पुरानी इस्लाम की तारीख है और 1000 साल पुराने दाता साहब हैं। आज एक शख्स उठ के खड़ा होकर कहता है सूफिया की तो ज़रूरत ही नहीं, इन बाबों ने हमें क्या दिया। यानी जो 1000 साल पुराने मुसलमान थे, अगर वही ठीक नहीं थे तो आज वाला कैसे ठीक हो गया। और हमारे मुल्क में जितना ज़्यादा कोई बदतमीज़ होता है उतना उसका उरूज ज़्यादा होता है, उसकी बात उतनी ज़्यादा सुनी जाती है। जो सबसे हट के चलता है ना, ये मैंने बात कह दी है जल्दी में, इसलिए कि मैं पस मंज़र को बनाना नहीं चाह रहा था बात का। ये याद रखें, जितना कुछ शख्स ज़्यादा उसके मुंह में कोई लगाम ना हो, हर वली, हर सूफी, हर दरवेश के खिलाफ बोले, उतना उसे ज़्यादा सुना जाता है। कहते हैं ये बंदा ठीक है, हर एक की पगड़ी उछालता है। यानी पुराने सारे लोग ही गलत थे। गौसे आज़म ने हमें ये बताया है कि तुम्हारी सोच अल्लाह वालों के बारे में हमेशा साफ़ सुथरी रहनी चाहिए, साफ़ सुथरी। इमाम अब्दुल्ला याफ़ई अलैहि रहमत ने लिखा है, हज़रत गौसे आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हु के क्लास फेलो थे शेख अबू अब्दुल्ला। वो कहते हैं हम अभी तालीम हासिल करते थे गौसे पाक के साथ, मैं था, एक बड़ा लायक फायक स्टूडेंट था, इब्ने सका उसका नाम था, और तीसरे कहते हैं हुजूर गौसे आज़म थे। फरमाते हम मदरसे में इकट्ठे पढ़ते थे तो एक शौक़ था हमारे दिल में कि किसी अल्लाह वाले का पता अगर हमें पता चलता तो हम ज़ियारत करने चले जाते। अब ज़ियारत करने वालों की भी कई किस्में होती हैं, वो भी सारी इसी में आ जाएंगी। तो कहते हैं हम ज़ियारत करने चले जाते। एक बुजुर्ग का शोरा सुना हमने बगदाद में, उनका नाम था मोहम्मद गौस। उनकी करामत ये थी कि थोड़ी देर पहले मौजूद होते थे और चंद मिनट गुजरते थे तो गायब हो जाते थे। ये हमने करामत सुनी तो ये शेख अबू अब्दुल्ला रवायत करते हैं, कहते हैं मैं, हुजूर गौसे पाक और इब्ने सका लायक स्टूडेंट तीनों उस बुजुर्ग की ज़ियारत के लिए गए। तवज्जो है ना मेरी बात पर आप हजरात की? परेशान तो नहीं बैठे आप लोग? खुश तो हैं ना? मुझे पता है बारिश खासी कसीर है। मैं अल्हम्दुलिल्लाह सुबह कोई तकरीबन 8:30 बजे का घर से निकला हूँ, बड़ा लंबा चौड़ा सफ़र तय करके आया हूँ। ये कुछ प्यार है, कुछ मोहब्बत का मामला था कि यहाँ आना ही पड़ा। अल्लाह ताला आपको खुश रखे। मेरी बात पे आप गौर फरमाएं, मैं ज़्यादा आपको परेशान नहीं करूँगा, पर आप भी तो ना करें। अल्लाह आपको खुश रखे, आप भी खुश खुश बैठें। आप ज़रा ज़्यादा मायूस होंगे तो मुझे लगेगा थक गए, तो फिर मैं और क्लोज करूँगा। आप ज़रा खुश होकर बैठ, अल्लाह आपको बरकत अता फरमाए। मेरे अजीज़, शेख अबू अब्दुल्ला कहते हैं हम तीनों निकले ज़ियारत करने के लिए बुजुर्ग की। अब ज़ियारत करने वालों की जो अक़साम होती हैं वो भी यहाँ सामने आ गई। कहते हैं मेरे साथ वो लायक फायक स्टूडेंट था, वो इब्ने सका। तो वो कहने लगा जी मैं नहीं फटाफट मानता किसी को भी, पता है ना फटाफट लोग कह देते हैं जी मैं नहीं मानता जी किसी को। कहने लगा जी मैं तो 2-4 सवाल करूँगा, अगर उन्हें मेरे सवालों के जवाब आए तो फिर गौर करूँगा कि बंदा किस तरह का है। तो शेख अबू अब्दुल्ला कहते हैं मैंने कहा यार नहीं, इस तरह तो नहीं, मैं तो पहले पूछूंगा एक आध बात, तो अगर उनका लबो लहजा ठीक हुआ, जवाब उन्होंने सही दिए तो फिर आगे बात चलेगी, नहीं तो वापस आ जाएंगे। कहते हैं हम दोनों ये गुफ्तगू कर रहे थे और गौसे आज़म खामोशी से चल रहे थे, खामोशी से। तो मैंने कहा कि अब्दुल कादर आप कोई सवाल नहीं करेंगे? कहने लगे मियाँ मैं सवाल जवाब करने नहीं जा रहा,
میں تو اللہ کا بندہ سمجھ کے زیارت کرنے جا رہا ہوں. کس کا بندہ سمجھ کے؟ اللہ کا بندہ سمجھ کے. میں میری طرف دیکھیں, اللہ کا بندہ سمجھ کے. میں کوئی سوال جواب کرنے تھوڑا آتے ہیں نا لوگ مسئلہ پوچھنے, کہتے ہیں جی میرا مسئلہ کسے مولوی بھی نہیں حل کیتا. اب کوئی پہلی ایک یاد کر لیتے ہیں, کہتے ہیں میرا سوال دا جواب جی کسے مولوی کو لے. بھئی آپ کا پروگرام ہی نہیں ہے جواب لینے کا, تو مولوی جواب دے گا کیسے؟ آپ کا تو پروگرام بحث کرنے کا ہے, تو مولوی صاحب کیسے جواب دیں گے؟ شیخ ابو عبداللہ کہتے ہیں یہ رستے میں بات ہوئی گھر سے چلتے ہی, جب ہم بزرگوں کے پاس پہنچے سلام لی تو وہ موجود تھے, وعلیکم انہوں نے کہا, چند لمحے گزرے تو وہ غائب ہو گئے. کہتے تھوڑی دیر کے بعد وہ دوبارہ آئے تو ان میں جلال تھا, جلال. کہنے لگے ابن سکا تو کیا کہتا تھا کہ ایسے سوال کروں گا بابے کو جواب ہی نہیں آئے گا؟ فرمایا میں تیرے اندر سے کفر کی بدبو محسوس کر رہا ہوں, تو اللہ والوں کا دشمن ہے. تو نے وہ حدیثیں صحیح نہیں پڑھی بخاری مسلم میں؟ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا, رب فرماتا ہے جس نے میرے ولی کے ساتھ بغض رکھا, دشمنی کی, میرا اس کے خلاف اعلان جنگ ہے. تو کہتا تھا کہ میں ایسے سوال کروں گا جواب نہیں آئے گا, میں تیرے اندر سے کفر کی بو دیکھ رہا ہوں. اور ابو عبداللہ تو کہتا تھا پہلے دیکھوں گا پھر آگے بات کروں گا. فرمایا تیری دنیا تیرے حلق تک چلی جائے گی, حلق تک, تو گلے تک دنیا دار ہو جائے گا. اور کہتے پھر انہوں نے حضور غوث پاک کی طرف دیکھا اور پھر وہ مسکرائے, کہنے لگے عبد القادر تیری اتنی اچھی سوچ ہے, تو کہتا تھا اللہ کا بندہ سمجھ کے زیارت کرنے جا رہا ہوں. سن پھر اسی بغداد کے اسی شہر میں اسی جامع مسجد میں تو ممبر پر بیٹھ کر اعلان کرے گا, اگر تیری رب والوں اللہ والوں کے بارے میں سوچ اچھی ہے تو پھر تو اعلان کرے گا کہ بھئی ولی وہی بنے گا جس کی گردن پر عبد القادر کا قدم آئے گا, پھر تو اعلان کرے گا. شیخ ابو عبداللہ فرماتے ہیں پھر وہ دور ہم نے دیکھا, ابن سکا نے بڑا پڑا, پھر وہ روم چلا گیا. روم کے عیسائی بادشاہ نے اسے ایک بڑا عہدہ دے دیا, پھر اس کی عیسائی بیٹی پر عاشق ہو گیا, کہنے لگا میرا نکاح کر دو. بادشاہ نے شرط لگائی کہ اگر تم مذہب چھوڑتا ہے تو نکاح ہو جائے گا. اس ظالم نے عورت کی خاطر دین ہی بدل لیا. وہ یہ حدیثیں صحیح ہے نا, بخاری مسلم میں متواتر درجے کی حدیث ہے. حضور علیہ السلام فرماتے ہیں, رب فرماتا ہے جس نے میرے ولی سے دشمنی کی میرا اس کے خلاف اعلان جنگ ہے. یہاں تو لوگ بھائی بات کرتے منہ سنبھالتے ہی نہیں, جو مرضی کہہ دیتے, پھر کہتے پتہ نہیں کیا ٹینشن ہے, کیا پریشانی ہے, کیوں آزمائشیں آ گئیں. اتنی بڑی حضرت معاذ ابن جبل اس حدیث کو پڑھ کے رویا کرتے تھے. حضرت عمر, یہ ابو داؤد کے لفظ, کہتے تھے عمر یہ حدیث مجھے بڑا پریشان کرتی ہے, پتہ نہیں اللہ کا ولی کون ہے, کسی کی بے ادبی نہ ہو جائے. ان لوگوں کی سوچیں اس طرح کی ہوتی. اور یہاں ابو عبداللہ کہتے ہیں وہ تو کافر ہو گیا, عیسائی ہو گیا, اور میرا یہ حال ہے کہ مجھے بھی ایک عہدہ مل گیا, دولت میرے گلے تک آ گئی ہے, پیسہ بڑا ہے پر سجدے میں لذت کوئی نہیں, عبادت کا سرور کوئی نہیں. دولت بڑی ہے پر میرے بچے دیندار نہیں ہو سکے, وہ سارے نکل گئے. کہتے میں اسی سوچ میں تھا کہ بغداد کی جامع مسجد کے ممبر پر غوث پاک نے اعلان کر دیا, لو بھئی ولایت اسے ملے گی جس کی گردن پر میرا قدم آئے گا. اپنی سوچ ہمیشہ اچھی رکھیں. ہم بڑا ہی منفی سوچتے ہیں. پاکستان میں 5 لاکھ کے قریب ڈپریشن کے مریض ہیں جو دوائی کھاتے ہیں, رجسٹر مریض, اور جو گھروں میں ساری رات نہیں سوتے وہ پتہ نہیں کتنے. ڈاکٹر ان سب کو پہلا سب سے سبق یہ پڑھاتے ہیں کہ اچھا سوچا کرو, سوچے مثبت رکھو. کوئی بندہ اچھا بچے ہی نہیں, ہماری نظر میں ساری غلط ہے, معاذ اللہ ساری غلط ہیں, یہ ہو نہیں سکتا. جب میں کہہ رہا ہوتا ہوں نا کہ ایک میں ٹھیک ہوں اور 2-3 وہ ٹھیک ہیں جو مجھے ٹھیک کہتے ہیں, تو میں غلط کہہ رہا ہوتا ہوں, اس لیے کہ میرے نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا میری امت کبھی گمراہی پر جمع نہیں ہوگی. جب حضور نے کہا کثرت گمراہ نہیں ہوگی تو میں نے کیسے کہہ دیا کہ صرف میں ہی ٹھیک ہوں اور 2-4 وہ ٹھیک ہیں جو میرے پیچھے ہاتھ باندھ کے چلتے ہیں, تو ایسا ہے. تو حضور غوث اعظم نے پہلا سبق یہ پڑھایا کہ سوچیں اپنی اچھی سوچیں رکھیں, میٹھا سوچا کریں. جو مرد عورت 2 گزرے ہیں نا ہمارے سامنے سے, اور عورت نے مرد کے کندھے پر سر رکھا ہوا تھا, تو ضروری نہیں وہ غلطی ہو, وہ بہن بھائی بھی ہو سکتے ہیں, وہ عورت بیمار بھی ہو سکتی ہے. مثبت سوچیں تھوڑا سا. اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی علیہ رحمہ نے لکھا ہے کہ کسی عالم کو دیکھو نا کبھی نماز کے جماعت کے ٹائم گلی میں, تو فٹافٹ نہ کہہ دیا کرو کہ حضرت صاحب تو جماعت سے نماز ہی نہیں پڑھتے,
یہ جلدی نہ کیا کرو. ممکن ہے کہ وہاں پڑھ کے آئے ہوں جہاں 15 منٹ پہلے جماعت ہوتی ہے. اور یہ بھی ممکن ہے کہ جو آدمی اندر جماعت کرا رہا ہو اس شخص کے تلفظ میں کوئی ایسی کمی ہو جس کا صرف اس عالم کو ہی پتا ہو, تو اس کی پھر وہاں نماز نہیں ہوگی. بدگمانی, برا سوچنا عام ہو گیا. ہر آدمی کو ہم دنیا دار جانتے ہیں, ہر آدمی کو. اس لیے ہمارے کسی سے بھی تعلقات مضبوط نہیں ہوتے, چونکہ وہ اچھا ہی نہیں. جب ہم اسے لالچی سمجھ رہے ہیں, مطلبی سمجھ رہے ہیں, تو وہ بھی تو یہی سمجھ رہا ہوگا نا. سوچیں اچھی رکھیں, میٹھی رکھیں. مصطفیٰ کا گھر